वफाकी वज़ीर कानून सेनेटर आज़म नज़ीर तारड़ साहब जो है वो हमें ज्वाइन कर रहे हैं। आज़म नज़ीर तारड़ साहब, बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। आज़म नज़ीर तारड़ साहब, ये बताइएगा, राना सनाउल्लाह साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, आपने भी की, आर्टिकल 6 का जिक्र हुआ, कहा गया कि ये कल काबीना में भी जो है वो इस पर बात होगी। क्या फैसला हो चुका है कि हुकूमत ने अब इस अदालत के फैसले की रोशनी के अंदर जो है वो अब आर्टिकल 5 की जो खिलाफ वर्जी है उस पर जो है वो आगे बढ़ना है और आर्टिकल 6 का जो है वो केस करना है तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं पर, बशमूल साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान पर? जी बहुत शुक्रिया रहमान साहब। देखिए, बात ये है कि फैसला हो तो चुका वाली बात नहीं है, राय जरूर है। और आज भी जब से ये तफसीली फैसला कल से जारी हुआ है, इसे देखा जा रहा था, पढ़ा जा रहा था, इस पे तबसरे सुने जा रहे थे। देखिए, ये बात इतनी मामूली नहीं, हम तो पहले भी कहते थे, लेकिन अब ये हुआ कि एक बाकायदा अदालती फैसला आया, उसकी वजूहात आई जिसमें उन्होंने कहा कि डिप्टी स्पीकर की जो रूलिंग है वो गैर आईनी भी है, गैर कानूनी भी है और वो बदनीति पे मबनी है। और बदनीति ये थी कि एक साजिश का, गैर मुल्की मुदाखलत का बहाना बनाकर विदाउट एनी सॉलिड एविडेंस, विदाउट ओपनिंग द हाउस एंड ओपनिंग द डिस्कशन ऑन द फ्लोर ऑफ द पार्लियामेंट, उसकी बेसिस के ऊपर जो कि पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे उस वक्त के वज़ीर कानून ने 4 मिनट गुफ्तगू की, डिप्टी स्पीकर साहब ने एक तयशुदा तरीका से एक बड़ा हेस्टी मैनर में वो तरीके में एतमाद जो थी वो डिस्पोज ऑफ फरमा दी, बगैर वोट करवाई इसलिए, और हाउस एडजर्न कर दिया ताकि वज़ीर आज़म के हाथ खुल जाए और वो अदम एतमाद से बचने की सूरत में असेंबली तहलील कर दें। और उन्होंने वही किया। उन्होंने झटपट में असेंबली भी तहलील करने की एडवाइस की और सदर पाकिस्तान ने आंखें मूंद के उस पर अमल दरामद कर दिया और उन्होंने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। अब असेंबली को बहाल किया अदालत ने अपने हुक्म से, और ये सारे चेन ऑफ इवेंट्स देखने के बाद अदालत ने उस पर अपनी राय भी दी। इजाफी नोट में एक जज साहब ने कहा कि ये तमाशा खत्म होना चाहिए, आइन से इस किस्म का संगीन मजाक। देखे, 22 करोड़ लोगों की मुंतखब असेंबली को इस तरह से खत्म किया गया कि उससे किसी एक शख्स की जाती अना की तस्कीन हो जाए कि वो अदम एतमाद में हारा नहीं है। इससे बड़ी आइन शिकनी और गैर कानूनी हरकत क्या होगी? मैं तो खुद एज ए स्टूडेंट ऑफ लॉ ये समझता हूँ कि ये ऐसा केस है जिसे बिल्कुल टेस्ट केस के तौर पे लिया जाना चाहिए। आज़म नज़ीर तारड़ साहब, एक प्रेसिडेंट हमारे पास मौजूद है जो साबिक सदर परवेज मुशर्रफ के खिलाफ आर्टिकल 6 का मुकदमा चला था, लेकिन उसमें भी बुनियाद वो 3 नवंबर वाला जो गैर आईनी उसको कदम को करार दिया गया, उसके बाद जो है वो बना था। तो आपको लगता है कि ये दोनों केसेस जो है वो सिमिलर हैं, ये भी उसी तरह का मामला है? देखिए, अगर आप ठंडे दिल के साथ 3 अप्रैल की प्रोसीडिंग्स को देखें, हाँ, तो इसमें ज्यादा संगीन काम किया गया। संगीनी ये आई कि मुंतखब असेंबली को तहलील कर दिया गया और यूं तहलील किया गया कि उसके लिए जो फाउंडेशन बनाई गई वो भी पूरी एक क्राफ्टेड और कंपॉक्टेड फाउंडेशन थी, वो जो बयानिया था साजिश का और मुदाखलत का। तो इससे ज्यादा संगीन मिसाल क्या होगी आइन शिकनी की? और ठीक फरमाया है जो इजाफी नोट में जस्टिस मंदोखेल ने, उन्होंने कहा कि ये तमाशा खत्म होना चाहिए। और ये कितनी देर ये मजाक होगा कि आप अपनी अना की तस्कीन के लिए या जाती मुफाद के लिए आप जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस है उसको सबवर्ट करें और आप रिजोल्यूशन के लिए चले जाएं। हैड इट बीन टू द एक्सटेंट ऑफ डिस्पोजिंग ऑफ तहरीक अदम एतमाद तो सूरत हाल शायद मुख्तलिफ होती कि सिर्फ रूलिंग ये होती कि ये तरीके एतमाद को हमने खत्म किया और उसके बाद असेंबली एडजर्न कर दी जाती। तो आपको लगता है देखिए ना, 3 नवंबर वाले से ज्यादा संगीन कदम जो है वो साबिक वज़ीर आज़म ने उठाया? असेंबलियां तहलील होती रही हैं तो अदालतों में मुकदमे गए तो ये गद्दारी के सर्टिफिकेट दिए जाते थे ना, यही कहा जाता था ना कि उन्होंने आइन तोड़ा है, ये आइन शिकनी है, ये कानून में आइन में इजाजत नहीं होती। तो इससे ज्यादा संगीन क्या हो सकता है? और फिर आप जमहूरियत के लिबादे में अपने जाती मुफाद के लिए मुल्क के सबसे मुक़्तदर इदारे को खत्म कर दे। ये बात जो है ये आपको हॉन्ट करती है और ये मजबूर करती है बात इस पे कि हाँ, इस पे जरूर कानून को रास्ता देना चाहिए।
اور اس آئین شکنی کا حساب لینا چاہیے۔ اب مگر اعظم نذیر اتارڑ صاحب اس کا انہوں نے کہا ہے کہ فیصلہ پارلیمان کرے، جو اضافی نوٹ جس کا آپ بار بار حوالہ دے رہے ہیں، تو یہ کیا پھر اس کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ کیا یہ پارلیمان میں قرارداد لائی جائے گی؟ آپ کی ریکمنڈیشن بطور وزیر قانون جو ہے وہ کیا ہوگی؟ دیکھیے کل اس کو ٹیک اپ کرنا ہے، ساری چیزیں ظاہر ہے اب ٹی وی شوز میں تو نہیں ہوتی، نہ آپ کو بھی اس بات کا بڑا اچھی طرح انداز ہے، آپ بڑے ماشاءاللہ میچور اینکرز میں سے ہیں۔ یہ بات پہلے کل کیبنٹ میں ڈسکس ہوگی، کل کیبنٹ میٹنگ ہے، اس میں مشاورت کے ساتھ تمام اتحادی جماعتوں کی نمائندگی ہے کیبنٹ میں، اور بڑے بڑے میچور پولیٹیشنز ہیں کابینہ میں تو ابھی نوارد فیلڈ میں، وہ سارے سر جوڑ کے بیٹھیں گے، اس پہ جو بھی فیصلہ ہوا اسے پھر پارلیمان میں لے کے جایا جائے گا۔ آپ کے جو پری ڈیسیسر ہیں انہوں نے آج بڑی سخت پریس کانفرنس کی اس ایشو کے اوپر، انہوں نے کہا کہ بند کمروں میں فیصلے ہوتے ہیں اور تاریخ جو ہے وہ فیصلہ کرے گی، اور یہ بھی کہا کہ وہ پارلیمان میں 2/3 اکثریت کے ساتھ آئیں گے اور اس کو انڈو کر دیں گے۔ آپ کا ان کی پریس کانفرنس پر آپ کا کیا رد عمل ہے؟ دیکھیں چوہدری صاحب کافی جذباتی گفتگو کرتے ہیں، اور اسی وجہ سے شاید وہ جانے بھی جاتے ہیں کہ وہ بات کرنے کے بعد اس پہ غور و خوض کرتے ہیں، اور کئی دفعہ آپ کو پتہ ہے یہ نوبت آئی کہ انہیں بعد میں معافی بھی مانگنا پڑی۔ الیکشن کمیشن والے معاملے میں یہی ہوا کہ پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ جب اس طرح کی بڑک تو مار لیتے ہیں لیکن بعد میں سنبھالی نہیں جاتی۔ یہ ایک قانونی اور آئینی بات ہے، سپریم کورٹ کا فیصلہ سب کے سامنے ہے، حقائق سب کے سامنے ہے، چین آف ایونٹس ہے، اس کو سیاسی رنگ دینا میرے خیال میں یہ غیر مناسب بات ہے۔ رہی بند کمروں کے فیصلوں کی بات، تو ان کی کابینہ کے جو بند کمروں کے فیصلے یہاں باہر نکل رہے ہیں، وہ چاہے انٹرنیشنل ہوٹل لاہور کی اونے پونے دام و فروخت ہو، وہ چاہے حکومت پاکستان کے 54 ارب روپے جو نیشنل کرائم اتھارٹی ایجنسی یو کے نے بھجوانے تھے پاکستان میں، ان کو کسی شخص کے ذاتی جرمانے میں کنورٹ کر کے اس کے اکاؤنٹ میں ڈال دینا ہو، وہ چاہے کلیدی اسامبلیوں پہ اپوائنٹمنٹ ہو، لوگوں کو پتہ نہیں تھا، بند لفافے آتے تھے اور بند بھی آگے چلے جاتے تھے، یہ باتیں کرنے کا فائدہ نہیں۔ یہ ایک قومی ایشو ہے، یہ ایک قومی ایشو ہے رحمان حضرت، اور میرے خیال میں اس پہ ڈیبیٹ ہونا چاہیے اور سوچ بچار کر کے ہی فیصلہ ہوگا انشاءاللہ العزیز، ہم کوئی کام اجلت میں نہیں کریں گے۔ اچھا تارڑ صاحب، لاسٹلی آج انہوں نے سابق وزیر اعظم نے گلہ کیا، انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ کسی بھی موقع پر، اور یہ ظاہری بات ہے قانونی بات ہے کیونکہ یہ چیزیں عدالت کے سامنے آئیں، ہم اس کیس کو کور کرتے رہے، انہوں نے کہا کسی موقع پر تحقیقات کرا لیتے مراسلے کے حوالے سے تو شاید سچویشن جو ہے وہ واضح ہو جاتی، پتہ چل جاتا۔ یہ تحقیقات سے جو ہے وہ پیچھے ہٹا جا رہا ہے، تحقیقات نہ کروانے کی کوشش جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ تحقیقات اگر ہو جاتی تو کیا اس سے کوئی فرق پڑتا تھا قانونی طور پر اس سارے مقدمے پر؟ دیکھیے کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو سیاسی تسکین کے لیے کی جاتی ہیں، اور سیاسی تسکین کے لیے عدالت کیوں آپ کو اپنا کندھا فراہم کرے؟ سارے پاکستان کے سامنے یہ بات ہے، جب نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں یہ ڈسکس ہو گیا اور انہوں نے سمجھا کہ یہ اتنا سنگین معاملہ نہیں ہے، اور جب اس کے بعد جب حکومت آ گئی نہیں، اور اس حکومت نے بھی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں اس پہ ڈیبیٹ کیا، گفتگو ہوئی اور اعلامیہ جاری ہوا کہ یہ اس طرح کی بات نہیں ہے، اب تو وہ حقیقت سب کے سامنے ہے۔ آپ خود امریکن سے جا کے مل رہے ہیں، آپ 7 مارچ سے لے کے آپ خود وکیل ہیں، مجھے یہ بتائیں رحمان صاحب، ایک اتنا سنگین واقعہ 7 مارچ کو ہو جاتا ہے، آپ اس سے مطلع بھی ہو جاتے ہیں، آپ حکومت وقت ہیں، ملک کے وزیر اعظم ہیں، آپ 27 مارچ تک 20 روز بالکل چپ رہتے ہیں۔ کیوں چپ رہتے ہیں آپ؟ اس لیے کہ آپ اس کو اپنے سیاسی عزائم اور مقاصد کے لیے استعمال کرنا چاہیے۔ پرچہ پہلے آؤٹ ہو جاتا تو غبارے میں سے ہوا نکل جاتی، لوگ اس کی تحقیق کر لیتے، جو بعد میں ہوگی تحقیق، اور کچھ نہیں نکلا اس میں سے۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ ایک گواہی، ایک لفظ نہیں ہے، یہ اس وقت حکومت وقت تھے، اٹارنی جنرل ان کے تھے، وزارتیں ان کے پاس تھی، یہ سپریم کورٹ میں شہادت دے سکتے تھے کہ جی فلاں امریکی عہدیدار سے فلاں ایم این اے نے ملاقات کی اور اس کے یہ کنٹینٹس ہیں، فلاں نے اس طرح سے جوائن کیا اس سازش کو۔ تو یہ باتیں کہنے میں اور ثابت کرنے میں بہت فرق ہوتا ہے۔ یہ ایک سنگین مذاق تھا جو کہ تحریک عدم اعتماد کو دبانے کے لیے کیا گیا، اور انفارچونیٹلی پاکستان کو سفارتی طور پہ ایک ایسے مقام پہ لا کے کھڑا کر دیا گیا جہاں پہ پاکستان کو بہت بڑا نقصان ہو سکتا تھا۔ وہ تو گاڈ ہیز بین کائنڈ کہ وہ چیزیں کسی حد تک سلجھ گئیں اور اب کوئی سیدھے رستے پہ چلنی شروع ہو گئی۔
لیکن یہ ایک بہت میں کہتا ہوں اممیچور موو تھی گورنمنٹ کے پارٹ سے کہ آپ سفارتی تعلقات کو تباہ و برباد کر دیں، اور وہ بھی جو ورلڈ آرڈر میں ایک ایسا ملک ہے جو کہ بہت امپورٹنٹ پوزیشن ہے جس کی ورلڈ آرڈر میں، آپ اس کو اس طرح سے امبیرس کریں کہ آپ کی سیاست جو ہے وہ کسی طرح سے بچ جائیں۔ تو سیاسی فیصلے جو ہے وہ کیے گئے۔ بہت شکریہ اعظم نذیر تارڑ صاحب، وزیر قانون۔